बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत की तरफ से जब से फैसला किया गया है कि लॉकडाउन में नरमी की जाएगी, आज हम देख रहे हैं कि मुल्क भर में 1.5 माह के बाद तकरीबन कुछ कारोबार आज से खुलना शुरू हो गए हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा तशवीश जो है वो बढ़ती चली जा रही है कि लॉकडाउन में नरमी क्यों की जा रही है। विफाक को देखा देखी हम देख रहे हैं कि दीगर सूबों की तरफ से भी इसी किस्म के इक़दामात उठाए गए हैं। सिंध ने भी कहा है कि 99% उन्हीं तमाम SOPs पर या उन्हीं तमाम नरमियों पर अमल किया जाएगा जिसका ऐलान विफाकी हुकूमत ने किया है। उसके बाद पिछले दिनों जब हम बलूचिस्तान की हुकूमत से बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा था कि हम 2 हफ्ते के लिए मज़ीद सख्त लॉकडाउन करने जा रहे हैं। लेकिन विफाकी हुकूमत के इस अनाउंसमेंट के बाद बलूचिस्तान हुकूमत ने भी कारोबार जो है बलूचिस्तान में वो खोल दिए हैं। सुबह 3 बजे से शाम 5 बजे तक उन्होंने कहा है कि कारोबार खोल दिए जाएंगे। वहाँ पे भी नरमी देखने को मिल रही है। दूसरी तरफ अगर पंजाब की बात करें तो वहाँ पर भी आज बाकायदा तौर पे ऐलान हो गया है कि 4 दिन जो है वो कारोबार खुलेंगे और 3 दिन मुकम्मल लॉकडाउन होगा, जबकि सिंध ने 2 दिन मुकम्मल लॉकडाउन का ऐलान किया है। लेकिन असल तशवीश जो है वो डॉक्टर्स की तरफ से आ रही है। डॉक्टर्स अभी भी ये मानते हैं कि ऐसा करना कहीं गलत साबित ना हो, ऐसा करने से कहीं जो तादाद है केसेस की वो बढ़ ना जाए। ऑब्वियसली आवाम के अंदर भी इस चीज़ को लेकर एक बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जाती है और सबसे पहला सवाल जो सबके जहनों में आता है वो यही है कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि अमवात भी ज़्यादा हो रही हैं और जो मुतासरीन हैं कोरोना के उनके केसेस की तादाद भी बढ़ती चली जा रही है। तो ऐसे में लॉकडाउन में नरमी क्या आने वाले दिनों में किसी बड़े नुकसान की तरफ तो हमें नहीं लेकर जाएगी। ये एक ख़दशा है, ये डर है, ये खौफ है लोगों का। और डॉक्टर्स जो हैं वो इस चीज़ पर बज़िद हैं। वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत हमारी सुने, अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो खुदा न खास्ता कल को कोई बड़ा नुकसान ना हो। तो सवाल यहाँ पर यह भी है कि हुकूमत डॉक्टर्स की इस बारे में राय जिसका एहतराम भी करते हैं, वो कहते हैं कि हमारे फ्रंट लाइन पे ये जो डॉक्टर्स हैं इस वक्त वो अपनी जानों की परवाह किए बगैर यहाँ पर जंग लड़ रहे हैं, उनको हम खराज तहसीन भी पेश करते हैं। लेकिन आया उनकी सुनी भी जा रही है या नहीं, इन तमाम चीज़ों के हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर मोहम्मद ज़ुबैर ज़ाहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन प्रोविंशियल डॉक्टर एसोसिएशन KPK। डॉक्टर खलील अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर बोलान मेडिकल कॉलेज कोयटा से हमारे साथ मौजूद हैं। और डॉक्टर सलमान हसीब हैं, प्रेसिडेंट हैं यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब के, लाहौर से हमारे साथ। और डॉक्टर अमजद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, DG हेल्थ इमरजेंसी। आप सबको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब, आप ही से आगाज़ करती हूँ कि आज हम देख रहे हैं कि PMA की तरफ से भी बहुत ज़्यादा तशवीश का इजहार किया गया है कि केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं। आने वाले दिनों में मज़ीद ख़दशा है कि केसेस बढ़ेंगे, हस्पतालों में सहूलियात का फुकदान है। ऐसे में आप देख रहे हैं कि वफाक की हुकूमत के अनाउंसमेंट के बाद दीगर सूबों ने भी लॉकडाउन में नरमी का ऐलान कर दिया। आज से बाकायदा उस पर अमल दरामद भी हम देख रहे हैं। कैसे आप पूरी सिचुएशन को एड्रेस करेंगे? क्या आपको खदशात हैं? आप क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में लॉकडाउन की नरमी के बाद क्या हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सादिया साहिबा, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया है। देखें, आज जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का आप हवाला दे रही हैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम जो शोबा के जो अलग अलग सोसाइटीज़ के जो डॉक्टर्स थे, इन्फेक्शस डिजीज़ के, चेस्ट सोसाइटी के, पीमा के और PMA के तमाम डॉक्टरों का मुश्तरका ये बयान है कि ये जो लॉकडाउन है ये एक बहुत ही ज़्यादा, मैं समझता हूँ कि ये मुश्किल एक मरहला आ गया है पाकिस्तानियों के लिए, हम सब के लिए। मैं समझता हूँ कि इसको किस तरह से देखा जाएगा और आगे क्या होगा, मैं समझता हूँ कि आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। उसकी वजह ये है कि देखिए दुनिया में होता यही है और WHO ये कहती है और तमाम ममालिक को उन्होंने एक गाइडलाइन दी है और वो ये दी है कि जब आपके केसेस बढ़ते हैं और पीक की तरफ जाते हैं तो आप अपने मुल्क में लॉकडाउन रखें और सख्त लॉकडाउन रखें। और जब आप केसेस आपके गिरने शुरू हो जाते हैं, नंबर ऑफ केसेस कम होने शुरू हो जाते हैं, तो आप उसमें नरमी शुरू कर दें लॉकडाउन में।
لیکن ہم بالکل WHO کے خلاف چل رہے ہیں. ہم تمام ڈاکٹر 15-20 دن سے, اور PMA نے WHO نے مخالفت بھی کی ہے نا پاکستان کے اس فیصلے کی, لاک ڈاؤن میں نرمیوں کی مخالفت کی ہے, کل جو بیان ان کا آیا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, کیونکہ وہ مخالفت اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ پوری دنیا کو مانیٹر کر رہے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کہاں پہ لاک ڈاؤن کا کیا نتیجہ نکل رہا ہے اور لاک ڈاؤن نہیں کرنے کا کیا نتیجہ نکل رہا ہے. جس طرح سے امریکہ, یورپ, UK, یہ ہمارا اٹلی, اسپین, تو جن لوگوں نے کیا ہے, چائنا, ساؤتھ کوریا اور دوسرے آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, یہاں پر دیکھیں کتنا, ہمیں تو اسی حساب سے فالو کرنا چاہیے. اب دیکھیے سعدیہ کہ ہونا کیا جائے گا. اب ہوتا یہ ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے ہماری جو پورے ملک کی, چونکہ میں سیکرٹری جنرل ہوں پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا, اس لیے میں پورے پاکستان کے ہمارے جو PMA کے جو برانچز ہیں, ہمارے جو جنرل سیکرٹریز ہیں, ان سے میں رابطے میں رہتا ہوں. سب سے تو ہمیں پتہ ہے اس وقت کہ صورتحال بہت گمبھیر ہے. اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کے لیے پھر بھی بہتر ہے کہ جو کیسز آ رہے ہیں ابھی تو آپ اکوموڈیٹ کر رہے ہیں. ہمیشہ کی یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اگر یہ نمبر انکریز کر رہا ہے, اور جو کہ کر رہا ہے اور آگے کرے گا, تو پھر آپ کے پاس نہ اتنے وینٹیلیٹرز ہیں, نہ آپ کے پاس یونٹس ہیں, اور نہ ہی آپ کے پاس ICU ہے, نہ آپ کے پاس بیڈز ایسے ہیں جو کہ آپ کے پاس. اور سعدیہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ہمیشہ آواز اٹھاتی رہی ہے. کورونا کے پرابلم کے آنے سے پہلے ہی ہم بولتے تھے کہ ہمارا جو ہیلتھ کا نظام ہے وہ بہت ہی پور ہے, انفراسٹرکچر بہت ہی خراب ہے, لہٰذا اب کورونا آنے کے بالکل صحیح ہے کہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ obviously پورا جہاں پر دنیا بھر کے وہ ممالک جہاں بیسٹ ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ بھی ہمیں کولیپس کرتے دکھائی دے رہے ہیں, وہ اتنی مشکلات میں پڑ گئے ہیں. خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہاں پر اتنی وہ والی صورتحال نہیں ہے, اموات یا کیسز کی وہ تعداد نہیں ہے. بٹ یس ایبسولوٹلی ہمارا جو ہیلتھ کیئر یونٹ ہے اس کی طرف کبھی بھی کسی بھی حکومت کی طرف سے توجہ نہیں دی گئی. ہسپتالوں میں سہولیات کا فقدان ہمیشہ سے رہا ہے, اور اب کرونا کے بعد کی صورتحال جو ہے وہ obviously آپ سارے ڈاکٹرز کو اکٹھا کرنا, آپ کی رائے سننا بھی مقصد یہی ہے کہ آپ لوگ بہتر بتا سکتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے. موونگ آن, میں ڈاکٹر خلیل صاحب آپ سے بھی آپ کا موقف جاننا چاہوں گی, کیونکہ پچھلے ہفتے جب میری بات ہو رہی تھی لیاقت شاہوانی صاحب سے جو کہ بلوچستان حکومت کے ترجمان ہیں, تو ان کا ماننا یہ تھا کہ وفاق نرمی کرتی ہے نہیں کرتی ان کا اپنا فیصلہ ہے, لیکن بلوچستان میں کیونکہ نرمی کی تھی ہم نے, کیسز کی تعداد میں اضافہ ہوا, لہٰذا ہم 2 ہفتے کے لیے اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. انہوں نے باقاعدہ بتا دیا کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں انوالوڈ ہوں گی, کوئی خلاف ورزی کرے گا تو ان کے خلاف ایکشن ہوگا. تو پھر ایسا یکدم کیا ہوا کہ آج ان کو یہ بتانا پڑا کہ کاروبار بلوچستان میں ہم نے کھول دیا ہے صبح 3 سے شام 5 بجے تک, وہاں پہ بھی نرمی ہو گئی, کیوں؟ میں ایک 2 to 3 منٹس میں آپ کے لوں گا. بہت شکریہ 92 نیوز کا کہ انہوں نے ہمیں لائیو لیا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ایک آرگنائزیشن کو بھی یہاں لیڈ کر رہے ہیں, بولان میڈیکل ٹیچر ایسوسی ایشن کے ایک ریپریزنٹیٹو کی حیثیت سے آج میں لائیو ہوں آپ کے ساتھ. اس وقت میں صرف 2 منٹ آپ کے اس طرح سے لوں گا کہ سب سے پہلے کورونا کے حوالے سے بلوچستان کے ہیلتھ ڈائنامکس کو سمجھنا ہوگا کہ اس وقت بلوچستان کے ہیلتھ ڈائنامکس بیسکلی کیا ہیں. سعدیہ, اگر میں یہ کہوں کہ اس وقت ہم 900 کلومیٹر ایک بارڈر شیئر کر رہے ہیں جو کہ ہم خود کہہ رہے ہیں کہ اٹس اے پورس بارڈر, تو ایک تو ہم اتنا انفلکس ہے وہاں سے لوگوں کا, ایک تو وہ جب جنوری میں کیسز رپورٹ ہوئے تو ہم نے کہا کہ آپ کنٹین نہ کریں, سو کالڈ پولیٹیکل ڈیسیجن تھا, ہم نے اس کو کنفرٹ نہیں کیا, ہم نے کہا کہ کیری آن, ہم ریڈی ہیں. لیکن ہمیں یہ بھی گوارا نہیں کی حکومت نے کہ ہم سے یہ پوچھا جائے کہ ہم ان لوگوں کو کیسے کنٹین کریں. PDMA کے تھرو انہوں نے کوارنٹائن سینٹرز بنائے, کوئی بھی ڈاکٹر کی ایڈوائزری اس میں انکلوڈ نہیں تھی. میں بلوچستان کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے کیا ہوا, لیو دس ڈسکشن کے اس کے بعد جو ریزلٹس آئے آپ میڈیا نے رپورٹ کیا, آپ لوگوں نے دیکھا. اب جو کرنٹ سچویشن ہے اس کے بارے میں آپ کو یہ بتاؤں. کرنٹ سچویشن یہ ہے کہ اس وقت ہم ایک بہت ہی ایک پیتھیٹک سچویشن سے گزر رہے ہیں. اس کی صورتحال یہ ہے کہ اس وقت 120 کے قریب بلوچستان کے اندر ہم ڈاکٹرز اور ہیلتھ کیئرز انفیکٹڈ ہیں, اور اس میں بہت سے زیادہ ہمارے پروفیسرز کرٹیکل سچویشن میں ہیں. اور بلوچستان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے سعدیہ, وہ اتنا فریجائل ہے کہ ہم اتنے خوف زدہ ہیں, ہم اتنے خوفناک صورتحال میں ہیں کہ بلوچستان کے لوگ پہلے سے اپنے
ہیلتھ فیسلٹیز کے لیے دوسرے پروونسز کو شیئر کرتے تھے. وہ پیشنٹس یہاں سے کراچی جاتے تھے, اسلام آباد جاتے تھے, لاہور جاتے تھے اپنے ٹریٹمنٹ کے لیے. ریزن واز دیٹ کہ 72 ایئرس سے یہاں پہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کسی ڈاکٹر کے ایڈوائزری اس پہ ڈومین میں نہیں رہا ہے, وہ ایک بیوروکریٹک ڈومین میں رہا ہے. تو جب ایک چیزیں بیوروکریٹک ڈومین میں رہی ہیں تو یو کین سے کہ اس وقت آپ سوچ سکتی ہیں کہ اس وقت بلوچستان میں اگر 3 ٹرشری کیئر ہاسپٹلز ہیں, ان 3 ٹرشری کیئر ہاسپٹلز میں ایک بھی انٹینسو کیئر یونٹ نہیں ہے. یہ بلوچستان کے لیے بہت بڑا لمحہ فکری ہے. لیب بھی صرف ایک ہی ہے, فاطمہ جناح لیب, جہاں پہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں. اب میں لیب پہ آ رہا ہوں, اب میں لیب کی سچویشن پہ آ رہا ہوں. سعدیہ, ہم نے بہت کوشش کی, ہم نے بہت چلایا. ہم جب پہلے دن سے ہم چلا رہے ہیں, ہم چیخ رہے ہیں, ہم یہ بتا رہے ہیں کہ خدا را یہ انسانی المیہ جنم لے سکتے ہیں, خدا را آپ آئیں. انہوں نے ایک ایڈوائزری کونسل بنائی ڈاکٹروں کی. اس ایڈوائزری کونسل صرف پیپر ورک تک تھا, اس کے بعد کسی سے کوئی ایڈوائز نہیں لی گئی. بلوچستان یونیورسٹی کے ایک رجسٹرار کو لا کے ایک لیب میں بٹھا دیا گیا اور انہوں نے کہا کہ آپ کورونا کے ٹیسٹ کریں. اور کورونا کی ٹیسٹنگ کیپیسٹی اس وقت دنیا میں جو سب سے کم ترین شرح ہے وہ بلوچستان کے اندر ہے. اس وقت ہم 1 لاکھ کے اندر 500 پر لوگوں کا ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں. مینس کہ ہم 500 لوگوں کا پر لاکھ ٹیسٹ کر رہے ہیں, اور یہ ٹیسٹنگ از انسفیشینٹ. اب جو ہم نے چیخنے چلانے کے بعد, اب کل سے بولان میڈیکل کمپلیکس ہاسپٹل جو اس وقت صوبے کا سب سے بڑا ٹرشری کیئر ہاسپٹل ہے, اس کے اندر جب ٹیسٹنگ سروس سٹارٹ ہوئی ہے, وی ہیو اونلی 4 PCR مشینز. ان PCR مشینز میں 2 کی کیپیبلٹی یہ ہے کہ وہ 96 تک کر سکتے ہیں, اور ایک کی کیپیبلٹی یہ ہے کہ وہ 2.5 گھنٹے میں 6 ٹیسٹ جو فیسلٹیز ہیں, ہیلتھ فیسلٹیز, اوبویسلی وہاں بہت زیادہ فقدان دیکھنے کو ملتا ہے. اور یہی ہمارا پوائنٹ ہے کہ پورے ملک میں یہ چیز, اور بلوچستان میں جیسے آپ نے خود بیان کیا کہ زیادہ برے حالات ہیں. میں ڈاکٹر امجد صاحب سے بھی ان کا موقف جاننا چاہوں گی کہ ڈاکٹر صاحب, یہ پنجاب بھر میں آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہسپتالوں کا جو 54% جو بستر ہے نا وہ کرونا مریضوں کے زیر استعمال ہیں. سندھ میں 40 روز میں کرونا کی علامات ظاہر نہ کرنے والے 60 افراد جو ہیں گھروں میں ان کا انتقال ہو گیا ہے. کراچی سمیت سندھ میں کرونا میں تشویشناک اضافہ ہے, ایک دن میں ریکارڈ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. یہ ہیڈ لائنز ہیں, یہ وہ خبریں ہیں جو عوام تک پہنچ رہی ہیں اخباروں کے تھرو, ٹی وی چینلز کے تھرو. اور دوسری طرف جب ہماری عوام یہ دیکھتی ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی بھی کی جا رہی ہے اور عوام پہ سارا فیصلہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ SOPs پر عمل درآمد کریں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے عوام جو ہیں, آپ میرے سے بہتر سمجھتے ہیں کہ کس حد تک امپلیمنٹیشن نظر آیا آپ کو. وہ ویژولز بھی ساتھ پروڈیوسر صاحب ذرا دکھائیے گا کہ کہاں کہاں وہ سوشل ڈسٹینسنگ چل بھی رہے ہیں اس وقت اسکرین پہ. مختلف شہروں کے ویژولز ہیں کہ عوام بالکل سوشل ڈسٹینسنگ پہ عمل نہیں کر رہی ہے, جو SOPs جو گائیڈ لائنز حکومت دے رہی ہے ان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. تو ایسے میں ڈاکٹر امجد صاحب کہاں ہم جا کر کھڑے ہوں گے, حالات آنے والے دنوں میں کیا ہوں گے؟ سعدیہ, تھینک یو ویری مچ. یہ بلوچستان سے اور کراچی سے جو ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے, پہلی بات یہ ہے کہ دیر از نو ڈس ایگریمنٹ. ان کی باتیں بالکل سائنٹیفک ہیں اور وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ناؤ لیٹس کم کہ یہ بڑھ کیوں رہے ہیں کیس. دیکھیں, میں نے آپ کے 15 دن پہلے آپ کے پروگرام میں آیا تھا اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہماری ڈائگنوسٹک فیسلٹیز بہت کم ہیں. اب جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ بلوچستان میں بھی شروع ہو گئی ہیں, کراچی میں بھی, لاہور میں بھی شروع ہو گئی ہیں. تو جب ہماری ڈائگنوسٹک فیسلٹیز انکریز ہو گئی ہیں اور ابھی ہم 2.5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے ٹیسٹ کر چکے ہیں, تو نیچرلی جو اب ہمارا ہیومن کی ہیومن اسپریڈ ہے اس کی وجہ سے یہ ہمارے ٹیسٹ پازیٹیو آنے شروع ہوئے ہیں. لیکن یہ ایک گورنمنٹ کی آپ ایفرٹس کو اپریشیٹ کریں کہ ہماری پریپریشن جو آج سے 1.5 مہینہ پہلے تھی وہ اب اس سے بہت بہتر ہے. ہمارے کوارنٹائن سینٹرز یا ہاسپٹلز میں اب وینٹ اویلیبل ہیں. میں کراچی, مجھے ڈاکٹر صاحب بہتر بتا سکتے ہیں, مجھے اتنی ڈیٹیل نہیں پتا, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو ڈاکٹر صاحب کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے دیٹ واز نیگلیجنس. وہ اس لیے نہیں ہوئی کہ وہاں وینٹیلیٹر اویلیبل نہیں تھا کسی ہاسپٹل میں. جس ہاسپٹل میں انہیں لے کے بھی گئے ہیں اس میں 6 وینٹیلیٹر اویلیبل تھے, اور ابھی تک کوئی ایسا پیشنٹ نہیں ہے جس کی وینٹیلیٹر شارٹ ہونے کی وجہ سے کوئی ڈیتھ ہوئی ہو. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ہم میڈیا کے مشکور ہیں کہ ہمارا کام ہے اویئرنیس, اور اویئرنیس سے یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کو یقین, میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ I'm not talking of 5 to 10%, لیکن 90% لوگ عمل کر رہے ہیں.
अच्छा, जो मीडिया दिखा रहा है वो बिल्कुल दुरुस्त है और उसके दिखाने से शायद लोग और मोहतात होंगे। मैं इसीलिए जब तक ये मीडिया और हम लोग इकट्ठे हैं, गवर्नमेंट अकेले कंट्रोल नहीं कर सकती सादिया। पीएमए की इनपुट बिल्कुल होनी चाहिए क्योंकि वो पीएमए हमारी रिप्रेजेंटेटिव है। जो बलूचिस्तान से डॉक्टर साहब कह रहे हैं, वाईडीए कह रही है। पहले हमारे डिफरेंट प्रॉब्लम्स थे, हमें पीपीईज ही नहीं मिल रहे थे, इसलिए नहीं मिल रहे थे कि वो मार्केट में अवेलेबल नहीं थे, वो दुनिया में अवेलेबल। अब ये चीजें हमने ओवरकम कर ली हैं और मुझे उम्मीद है कि ये जो अब केसेस बढ़े हैं वो हमारी डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज बढ़ने से बढ़े हैं और इंशाल्लाह आफ्टर 10th वीक अच्छा, आप ये कह रहे हैं, ठीक है डॉक्टर साहब, गॉट योर पॉइंट। ऑब्वियसली बलूचिस्तान का खसूसी तौर पे आपकी बात से इख्तलाफ होगा, जैसे उन्होंने कहा कि वहाँ पे वो फैसिलिटीज़ नहीं है जिनका आप जिक्र कर रहे हैं इस्लामाबाद के हवाले से, लेकिन आप कहते हैं कि प्रेपरेशन बेहतर है, फैसिलिटीज़ जो हैं वो बेहतर हैं, इसलिए जो है सारी सूरत हाल में बेहतरी आ रही है। मुझे एक ब्रेक लेने दें, ब्रेक से वापस आके मैं पेशावर और लाहौर का रुख भी करूँगी, वहाँ से भी डॉक्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि वहाँ की क्या सूरत हाल है। राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं कि जिस अंदाज में कोरोना केसेस की तादाद बढ़ रही है, रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है पिछले 10 दिनों में, अगर हम देखें बतदरीज ये तादाद बढ़ी है। हुकूमत लॉकडाउन में दूसरी तरफ नरमी कर रही है, डॉक्टर्स के खदशात हैं। मैं डॉक्टर सलमान साहब आपकी राय इस पर जानना चाहूँगी कि आज ही मैं देख रही थी कि NCOC के ऑफिशियल को कोट करके ये लिखा गया कि उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के हवाले से जो खदशात थे कि मई 15 तक 1,75,000 केसेस हो सकते हैं, 10,000 क्रिटिकल कंडीशन में हो सकते हैं और तकरीबन 3,500 अमवात हो सकती हैं। लिहाजा ऐसा नहीं है, अगर हम यूरोप से या अमेरिका से कंपैरिजन करें तो जो ट्रेजेक्ट्री है वो इतनी शार्प नहीं है, बहुत ग्रेजुअल है। सो आपको लग रहा है कि यही तमाम आदाद व शुमार हुकूमत ने अपने सामने रखे हैं और उसकी वजह से फैसले किए जा रहे हैं? देखें, आपने बजा फरमाया है। हम ये समझते हैं कि ये जो एक लॉकडाउन का फैक्टर है, हमें इसको मद्देनज़र रखना चाहिए। मौसर लॉकडाउन होने के बाइस हम समझते हैं कि कोरोना के केसेस में जो इजाफा था उसमें कमी आई और किसी हद तक पाकिस्तान और तमाम सूबे कोरोना को कंट्रोल करने में कामयाब रहे हैं। और इसका मैं ये समझता हूँ तिब्बी नॉलेज जो है, तिब्बी इल्म है, वो यही कहता है कि इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप लॉकडाउन खोल दें। देखिए, जो माशी सूरत हाल है, जो इस वक्त मुल्क की दूसरे फैक्टर्स हैं, वो तो शायद बाकी जितने उनके एक्सपर्ट्स हैं वो बखूबी बता सकते हैं कि उसमें उनको दरपेश मसाइल क्या हैं। लेकिन जहाँ तक मेडिकल नॉलेज इज़ कंसर्न, तो हम समझते हैं कि लॉकडाउन के अलावा आपके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। आपको इफ़ेक्टिव लॉकडाउन ही करना पड़ेगा और खुदा ना खास्ता अगर आप लॉकडाउन नहीं करते तो हम ये समझते हैं कि जो वो ग्राफ एक्सपेक्ट किया जा रहा है वहीं पे बात चली जाएगी। अच्छा, एक और चीज़ मैं डॉक्टर ज़ुबैर साहब से जानना चाहूँगी कि ये जिस तरीके से अभी डॉक्टर अमजद साहब भी ब्रेक पे जाने से पहले बता रहे थे कि जो इक़दामात उठाए गए हुकूमत की तरफ से वो बेहतर हैं, वो कह रहे हैं कि प्रेपरेशन जो है वो बेहतर है। जो पिछले दिनों लॉकडाउन किया गया उसके बाद ग्रेजुअली जो है वो इस शोबे में बेहतर चीज़ें करने की कोशिश की गई है। वेंटिलेटर्स की तादाद का उन्होंने जिक्र किया कि फैसिलिटीज़ जो हैं वो मौजूद हैं। डू यू एग्री विद दिस डॉक्टर ज़ुबैर? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूंगा। उसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि जी अब अमजद साहब का मुझे पता नहीं है कि वो पता नहीं कौन सी दुनिया से आए हुए हैं, आया वो जन्नत की बातें कर रहे हैं या वो किस माहौल की बातें कर रहे हैं, क्योंकि दुनिया में जो सबसे ज्यादा वेंटिलेटर है वो इस वक्त अमेरिका में है। अमेरिका में 1,75,000 वेंटिलेटर है, हमारे मिला के 3,000 तक पहुंच जाते हैं। अमेरिका ये कह रहा है कि हमारे साथ वेंटिलेटर्स पूरे नहीं है, रो रहा है। और ये साहब जो है ना 3-4 हज़ार बेड्स पे कह रहे हैं कि भाई मेरे साथ वेंट्स पूरे हैं। हमारे डॉक्टर्स क्रिटिकल कंडीशंस की वजह से मर रहे हैं। अभी पिम्स में एक डॉक्टर साहिबा हैं जो कि CPSP की काउंसलर रह चुकी है, वो भी अभी वेंट पे जा रही है। हमारे डॉक्टर साहब यहाँ पे शहीद हो चुके हैं, अवाम मर रहे हैं।
ये साहब पता नहीं कौन सी वो परियों की कहानियां हमें सुना रहे हैं। जहां तक पीपीईज का ये कह रहे हैं कि पीपीईज बहुत ज्यादा पहुंचे हुए हैं, तो आ जाएं जी, ये हमारे साथ लोअर लेवल पे यहाँ पे फिरे तो मैं उनको बता दूंगा कि पीएचयूज में कितने पीपीईज हैं, किन किन डॉक्टर्स को मिल नहीं रहे, कौन सी क्वालिटी के उनको मिल रहे हैं कि बंदा एक बार पहनता है तो फट जाता है पहनने के दौरान। तो मेरे ख्याल में किससे कहानियां ना सुनाएं, जो चीज गलत है उसको गलत कहा जाए। अब मैं आ जाता हूँ अपने केपी की सूरत हाल की साइड पे, तो मैं ये कहूंगा कि भाई वो कहाँ तक सुनाएं, कहाँ तक सुनेंगे। तो आज हमारी हेल्थ मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई है, ऑल्दो इट वाज अ पॉजिटिव जेस्चर, इट वाज अ पॉजिटिव मीटिंग, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। तो हम काफी दिनों से कह रहे थे कि भाई आप लोग पीपीईज तो ले रहे हैं लेकिन नीचे लेवल तक पहुंच नहीं रही। तो उसमें जो हुआ था, फिर पिछले दिनों हेल्थ डिपार्टमेंट में एम्प्लॉयज थे जो कि पीपीईज को बेचते थे और फिर वो पकड़े गए, पुलिस ने उनको पकड़ा है, लोअर लेवल पर नहीं पहुंचते थे। तो आज हेल्थ मिनिस्टर ने कहा कि हम 4 अरब के पीपीईज ले चुके हैं, कि हमें भी पता है जो प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉब्लम ये है कि वो प्रॉपरली पहुंच नहीं रहे, उन्होंने खुद माना है। तो कह रहे हैं कि हम इस सिस्टम को मॉनिटर करेंगे। अब आ जाता हूं मैं डॉक्टर्स की साइड पे कि हमारे साथ ऑलरेडी जो है तकरीबन हॉस्पिटल चोक हो रहे हैं, चोकिंग के नजदीक है। तो जब लॉकडाउन की उन्होंने बात की कि भाई गवर्नमेंट के साथ ऑप्शन नहीं है कि लॉकडाउन को खोले, तो मैंने कहा कि सर मैंने पहले दिन भी एक बात की थी केपी के डॉक्टरों के हवाले से, क्योंकि हमारी जो प्रोविंशियल डॉक्टर एसोसिएशन है वो केपी की सबसे बड़ी नुमाइंदा तंजीम है, जिसमें स्टूडेंट से लेकर प्रोफेसर तक मौजूद हैं। तो मैंने उन्हें कहा था कि सर बात ये है कि हम, ये हमारी मिट्टी है, हम विदाउट पीपीईज ड्यूटीज दे देंगे, इसमें हम शहीद होंगे, हो रहे हैं, हमारे क्लास 4 पैरामेडिक सारे आ रहे हैं। लेकिन मैंने उन्हें कहा था जो गवर्नमेंट की जिम्मेदारियां हैं वो निभाए। तो आज हमने लॉकडाउन के हवाले से उनसे बात की है कि सर लॉकडाउन में ये होगा कि आप लोगों ने पैरेलल जो है ना ऑन फील्ड, जो फील्ड में डायरेक्ट हॉस्पिटल होते वो बनाने हैं जो कंप्लीटली कोविड के लिए हों। तो उन्होंने कहा कि वी विल बी पैरेलली डूइंग इट एंड वंस दे डू इट वो ये यानी आप ये कह रहे हैं कि वो जो एक वार्ड मुख्तस कर दिया जाता है अस्पताल में वो ना हो, इसके लिए बाकायदा अस्पताल जो है वही मुख्तस कर दें। जी बिल्कुल, इसके लिए हॉस्पिटल, क्योंकि जो भी हॉस्पिटल में आप अंदर वार्ड बनाते हैं वो जो पेशेंट होता है वो पूरे के पूरे वार्ड को भी इन्फेक्ट कर देता है। यहाँ पर जो सूबे का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है LRH, उसमें जो गायनी वार्ड है वो कम्प्लीटली क्लोज हो चुका है। तो इस तरह एक एक वार्ड करके सारे क्लोज होंगे। तो आज गवर्नमेंट को हमने सजेशंस दी है। इसके अलावा जो डॉक्टर्स की हमारे साथ कमी थी, पैरामेडिक, नर्सिस की, हमारे यहाँ पे जो पीजीज हैं, हमने उन्हें कहा कि सर दे आर ऑलरेडी ट्रेंड, इनको फील्ड में लाएं। जो डेंटिस्ट्री वाले थे, जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं, तो उन्होंने भी कहा है कि भाई वी विल बी डूइंग लोकम स्कीम्स फॉर इट। तो वी आर वेटिंग फॉर इट कि ये चीजें पैरेलल हो, इन पे रेड टेप्स ना लगे, तो देन वी कैन टॉक ऑफ इम्प्रूवमेंट। लेकिन बात करती हूँ मैं डॉक्टर कैसर साहब की तरफ भी जाऊंगी, लेकिन आपने क्योंकि वो डॉक्टर अमजद साहब के हवाले से डायरेक्ट बात की है, सो इफ डॉक्टर साहब यू वांट टू रिस्पॉन्ड टू व्हाट डॉक्टर जुबैर साहब हैज सेड, क्योंकि आपके बारे में बात हुई है कि कौन सी परियों की कहानियां सुना रहे हैं आप, ऐसे कुछ सूरत हाल नहीं है। नहीं, डॉक्टर साहब जो YDA वाले हैं वो बजा फरमा रहे हैं। मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि हम किसी आइडियल सिचुएशन में हैं। मैंने ये बात की है कि हम 2 महीने पहले जिस प्रोफेशन में थे उससे बेहतर सिचुएशन में है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि डॉक्टर साहब थोड़ी सी अपनी इन्फॉर्मेशन ठीक कर लें कि हमारे पास ये 3000 वेंटिलेटर आज से 2 महीने पहले थे, अभी हमारे पास इससे डबल वेंटिलेटर हैं। और दूसरा ये है कि वेंटिलेटर जाने से जो वेंटिलेटर नहीं है ना, अमेरिका 1,75,000 पे रो रहा है जी। हमने डॉक्टर साहब मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा, आप मेरी बात अब आराम से सुने। मैंने आपकी बात सुनी है, मैंने आपकी बात बड़े आराम से सुनी है। आपने मुझे परियों की कहानियों तक कहा है। मैंने अर्ज नहीं, मेरी अर्ज सुन लें। मैंने ये कहा कि देखें आज से 2 महीने पहले जो प्रोफेशन थी, जो जैसे इन्होंने अभी फील्ड हॉस्पिटल की बात की, अब इस्लामाबाद में 250 बेडेड हॉस्पिटल, एक इन्फेक्शियस हॉस्पिटल है जो इसी महीने में हैंड ओवर हो जाएगा। KPK की इन्होंने खुद बात की, फील्ड हॉस्पिटल बन रहे हैं। इसी तरह जब हमने स्टार्ट किया था हमारे पास तो एक क्वारंटाइन सेंटर भी नहीं था। इस टाइम 35 क्वारंटाइन सेंटर तो इस्लामाबाद में मौजूद हैं। तो ये बात कंपैरिजन की हो रही है, बात आइडियल नहीं हो रही। जहां तक हमारे हेल्थ सिस्टम का मसला है कि हमारे हेल्थ सिस्टम में इतनी जान नहीं थी
لیکن آپ ایٹ لیسٹ اتنا اپریشیٹ کریں کہ آپ کی وائی ڈی اے سے لے کے پی ایم اے سے لے کے ہر گورنمنٹ کا آدمی ان کی بات سننے کے لیے تیار ہے اور ان کی بات پہ عمل کرنے کے لیے جو بھی پازیٹیو سجیشن ان سے آتی ہے اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے اور ہمارے ریسورسز اور ہمارے اگلے راؤنڈ میں بات کریں گے کہ وہ سجیشنز آخر ہیں کیا اور ان پہ عمل درآمد ابھی تک کتنا ہوا ہے. لیکن ڈاکٹر قیصر سجاد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم ابھی یہ بات کر رہے ہیں کہ اوبیسلی عوام بھی کچھ ایک اسکول آف تھاٹ ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے وہ اس میں نرمی کیوں آ رہی ہے اگر حکومت کہتی ہے کیسز بڑھ رہے ہیں. یہ میں نے بہت سارے لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہے. غریب طبقہ جو ہے اوبیسلی جو مزدور طبقہ ہے جس کے حوالے سے وزیر اعظم بات کرتے ہیں وہ اس چیز سے خوش بھی ہے کیونکہ ان کے لیے پریشانیاں بہت زیادہ تھیں. ان کا جو ڈیلی ویجز ہیں ان کا جو نقصان ہو رہا تھا وہ ہمارے سامنے ہے. ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں کہ جی لاک ڈاؤن میں نرمی نہیں ہونی چاہیے. بٹ جب تک لاک ڈاؤن اسٹرکٹ تھا صحیح معنوں میں جس کو سخت لاک ڈاؤن کہا جا رہا تھا تب بھی کون سا ہم نے دیکھا ہے کہ عمل درآمد ہوا ہے اس پہ جو ایس او پیز حکومت کی طرف سے تھے یا جو گائیڈ لائنز دی جا رہی تھیں اس پہ اس وقت بھی منوان عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا. سعدیہ دیکھیے پاکستان میں کہیں پر بھی لاک ڈاؤن سخت نہیں ہوا. یہ بات سمجھنے کی ہے کہ لاک ڈاؤن اگر پراپر ہوتا سخت ہوتا صرف اور صرف 14-15 دن کے لیے تو پکچر کچھ اور ہی ہوتی. ہمارے پاس پوائنٹ یہ ہے کہنے کے لیے کہ جب پی ایم اے نے 22 جنوری کو میں ایز اے سیکرٹری جنرل میں نے کہا کہ جب انفارم کر دیا گیا تھا تو بہت ساری چیزیں کر سکتے تھے. ابھی امجد صاحب کہہ رہے ہیں بہت صحیح بات کر رہے ہیں, بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو تیاری ہوتی وہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ہوتی جو کہ نہیں ہو سکی. اب حکومت دیر ہو چکی, حکومت کے پاس بہت بڑا چیلنج آ گیا ہے اور ان کے پاس چوائس یہ نہیں ہے اب اس کے علاوہ کہ جو کرونا وائرس کے علاوہ جو دوسرا وائرس آ چکا ہے اب, اور وہ وائرس ہے بھوک کا وائرس, جو معاشی جو وائرس ہے اس کا ایک پرابلم آ چکا ہے. تو یقیناً حکومت جو ہے اس وقت مجبور ہے, وہ چاہتی ہے کہ لوگوں کو کرونا وائرس سے بچائے, لیکن اس کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ بہت بڑا ایک فیصلہ ہے حکومت کے لیے. اب حکومت کو ہی دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے اس کے اثرات کیا ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر امجد نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ابھی تک اسٹیک ہولڈر سے مشورہ نہیں کیا گیا, سب کچھ خود اپنے جو ڈاکٹرز ہیں ان سے ہی مشورہ ہو رہا ہے. ہمیں دیکھیے یہ بتائیے کہ میں نے ابھی مغرب سے پہلے افطار سے پہلے شلوانی صاحب سے میری بات ہوئی ہے جو محمد زبیر جو ہمارا ڈاکٹر بیچارہ یہ پریشان ہے. اس لیے پریشان ہے کہ بلوچستان میں جو پرابلم ہے, میں چونکہ پورے پاکستان کو دیکھ رہا ہوں تو میں نے شلوانی صاحب سے بات کی, انہوں نے کہا کہ صرف اور صرف ان کے پاس جو صحیح معنوں میں وہ 40 وینٹیلیٹر ہے پورے بلوچستان کے لیے. اسی طرح سے صرف کراچی میں جو کہ 2.5 کروڑ کی آبادی بتائی جاتی ہے. ڈاکٹر زبیر جو ہیں وہ کے پی کے کی صورتحال بتا رہے تھے, ہی از فرام ٹھیک ہے وہ پشاور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ڈاکٹر خلیل جو ہیں وہ کوئٹہ میں ہیں. جو توفیل صاحب تھے. جی ڈاکٹر کیسے مکمل کر لیں تو پھر میں آتی ہوں ڈاکٹر خلیل صاحب آپ کی جانب. جی بات ساری یہ ہے کہ کرنا یہ چاہیے کہ ہمارے پاس اب چوائس نہیں ہے. اعلان ہو چکا ہے, وزیر اعظم صاحب نے اعلان کر دیا ہے, لیکن ایک اس کے اندر جو بہت امپورٹنٹ بات ہم نوٹ کر رہے ہیں وہ یہ نوٹ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے جملہ کہا ہے کہ ہم نے لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی ہے. اب یہ عوام کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایس او پیز کو فالو کرے. پاکستان میں تو کبھی بھی کہیں پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا ہے. سمپل مثال آپ روڈ پہ دیکھ لیں, ٹریفک قانون کتنے لوگ فالو کرتے ہیں. تو یہ ڈر ہے, یہ خوف ہے. اینڈ دس واز مائی کنسرن جو میں انٹرو میں بھی بات کر رہی تھی کہ سب کچھ عوام پہ چھوڑ دیا ہے. تو عوام پہ آج تک جتنی چیزیں چھوڑی ہیں وہ میرے خیال سے اس سے نتیجہ آپ بہتر بتا پائیں گے. آپ کے اتنے بیڈز موجود نہیں ہیں, آپ کے پاس کوئی ٹرین اسٹاف موجود نہیں ہے, آپ کے پاس اتنے وینٹیلیٹر موجود نہیں ہے. اگر خدا نخواستہ اگر یہ پرابلم بڑھتی ہے, اگر اس نمبر آف کیسز جو کہ بڑھ رہے ہیں اس میں مزید اضافہ ہوتا ہے تو ہمارا یہ سسٹم کولیپس ہو سکتا ہے. اور اس کا ایک اور بھی رخ ہے کہ جو ہمارے ڈاکٹرز تقریباً 700 ڈاکٹرز پیرامیڈیکل اسٹاف اس وقت گھر بیٹھ گئے ہیں, آئسولیٹ ہو گئے ہیں. اگر یہی تعداد بڑھتی رہی تو پھر ہاسپٹل میں مریض آتے رہیں گے, ڈاکٹرز گھر جاتے رہیں گے, اور ہمارے پاس ویسے بھی ڈاکٹرز کی کمی ہے.
تو پھر ہوگا کیا اس ہمارے اس ہیلتھ اس اسپتال کا؟ پریشانی صرف اس بات کی ہے کہ آپ کے پاس ڈاکٹر خلیل صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں میم دیکھیں ذرا ہمیں ذرا ایک سائنٹیفک اپروچ کو فالو کرنا ہوتا ہے کہ WHO کی جو ریکمنڈیشنز ہیں WHO کے ریکمنڈیشنز یہ ہے کہ WHO کہہ رہا ہے کہ جون کے اینڈ تک جو فیٹلٹی ہے وہ 4 بلین تک جا سکتی ہے. بلوچستان کے اندر ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ کی کل کی پریس کانفرنس ہے میم جو میڈیا نے آپ لوگوں نے سب نے ان کو آن ایئر لیا, وہ پریس کانفرنس کیا کافی نہیں تھی, وہ گورنمنٹ کا ریپریزنٹیٹو نہیں تھا. ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ بلوچستان وہ یہ اعلان کرتے ہیں, یہ اناؤنس کرتے ہیں کہ جون کے اینڈ تک ہم 9 ملین لوگ بلوچستان کے اندر انفیکٹڈ ہوں گے اور 1.5 لاکھ کے قریب. آپ سوچیں کہ بلوچستان کی ٹوٹل آبادی 1.5 بلین ہے, اس میں 9 ملین لوگ یعنی کہ 90 لاکھ لوگ اس وقت انفیکشن کی زد میں آ سکتے ہیں وہ جون کے اینڈ میں. کیونکہ ابھی تک آپ کا ٹریجیکٹری کی آپ بات کر رہے ہیں, ٹریجیکٹری ابھی تک فلیٹ تھا لاک ڈاؤن کی وجہ سے, لیکن آپ کی ٹیسٹنگ کتنی ہے جو آپ اس ٹریجیکٹری کو آپ اسیس کر رہے ہیں؟ آپ کی ٹیسٹنگ کی سروس اس وقت یہ ہے کہ 1 لاکھ میں آپ 500 لوگوں کو ٹیسٹ کر رہے ہیں. ڈاکٹروں کے لیے میں 1 منٹ مجھے دیجیے گا. ڈاکٹروں کے لیے ہم نے ریکویسٹ کی لاسٹ ٹائم, ہم نے ہیلتھ انتظامیہ سے CM صاحب سے ہم نے یہی ریکویسٹ کی. ہم نے کہا خدا را ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ آپ کا ہیلتھ سسٹم اس کو کوپ کر سکے گا, لیکن ہم اس کے قریب تو جا سکے نا. ہم نے یہ ریکویسٹ کی کہ خدا را جتنے بھی ہیلتھ ورکرز ہیں ان کا ٹیسٹ 6 to 7 ڈیز میں ڈیلیور ہو رہا ہے میم. 6 to 7 ڈیز میں میرا ڈاکٹر اپنا کووڈ کا ٹیسٹ ہاسپٹل سے لے کے گھر جا رہا ہے. اب 6 to 7 ڈیز میں وہ ڈاکٹر کتنے پیشنٹس کو دیکھ رہا ہے, کتنے اپنے گھر میں کتنے لوگوں سے مل رہا ہے, کتنے جگہوں پہ وہ ٹریول کر رہا ہے, کتنے جگہوں پہ وہ پروسیجرز کر رہا ہے, وہ سب انفیکٹڈ ہیں. اور لاسٹ ڈے پہ آفٹر 6 ڈیز اس کو کہا جاتا ہے کہ یو آر کووڈ پازیٹیو. تو اس کے بعد وہ کیا کرے؟ اس کے بعد وہ کتنے لوگوں کو میسج کرے کہ اگر پوری فیسلٹیز ہیں, لیبز وغیرہ آلریڈی فنکشنل آپریشنل ہیں, تو پھر کتنا ٹائم لگتا ہے اس کی رپورٹ آنے میں جو آپ کہہ رہے ہیں وہاں 6 سے 7 دن لگ رہے ہیں؟ 2.5 گھنٹے ایک PCR مشین ہے جو 2.5 گھنٹے میں آپ کو 96 رپورٹس دے سکتی ہے. اس وقت بلوچستان میں اتنی پیتھیٹک سچویشن ہے جو میرے بھائی ڈاکٹر صاحب لاہور سے بتا رہے تھے کہ اس وقت 4000 وینٹیلیٹرز ہیں. میں وینٹ کی سچویشن آپ کو بتاؤں, ہم نے فائر اینڈ فلائٹ کنڈیشنز کے اندر لڑ کے, ہمارے پاس ہیومن ریسورس تو چیک کریں. آپ لوگ بلوچستان کو کیوں اگنور کر کے ایک طرف رکھ دیتے ہیں؟ بلوچستان کو تو سنیں نا. بلوچستان کی اس وقت سچویشن یہ ہے کہ اگر 1.5 لاکھ کیا 15 لوگ بھی وینٹ پہ شفٹ ہوتے ہیں. وی ڈونٹ ہیو اینی ICU. ہم نے اس وقت 20 بیڈ کا ICU شیخ زید ہاسپٹل میں, ایک ٹرشری کیئر ہاسپٹل ہے جو نیولی بلٹ ہے, اس میں ہم نے 20 بیڈ کا ICU مر کے ہم نے تیار کیا ہے, اور اس کی بھی تیاری مراحل میں ہے, وہ کمپلیٹ نہیں ہے. وہ تیار ہوگا تو ہم اس وقت اس قابل ہوں گے کہ ہم 20 پیشنٹس کو وینٹ پہ شفٹ کر سکیں. اگر وہ پیشنٹ وہ ایک سپائک آتا ہے ٹریجیکٹری میں, آپ کا ایک دم ایک ریز آتا ہے, جو صورتحال چل رہی ہے, آپ لوگ فیئر کر رہے ہیں کہ یہ ٹریجیکٹری جس کو ابھی کہا جا رہا ہے کہ اٹس ناٹ شارپ, اٹس نہیں کر رہے ہیں, ہمارے اسٹیٹسٹکس ہمیں بتا رہے ہیں. اوکے ٹھیک ہے. ہمارے اس وقت جو اسٹیٹسٹکس ہیں وہ انتہائی ہماری طرف خطرناک ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں ٹیسٹنگ کیپیبلٹی از لو. اگر جس دن ہم پر کیپٹا ہم جائیں گے ٹیسٹنگ کے اس سفیشینٹ کوانٹٹی پہ, تو ہمیں ایکچوئل پتہ چلے گا کہ ہمارے پاس کووڈ پازیٹیو کتنے لوگ ہیں. اس وقت تو ہم ہماری جہاں ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھی ہے ہم نے دیکھا ہے ملک میں, وہیں پر پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ نمبرز بڑھ رہے ہیں جو کرونا سے انفیکٹڈ لوگ ہیں. جہاں پہ ٹیسٹ ہی نہیں ہو رہے ہوں گے تو obviously نمبر کم ہی رہے گا. مجھے ڈاکٹر صاحب I have to go for a break actually, مجھے بریک سے واپس آنے دیں, پھر ہم ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. Stay tuned. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹرز میں یقینی طور پہ تشویش پائی جاتی ہے کہ جس انداز میں کرونا کیسز بڑھ رہے ہیں, صحت کی سہولیات اتنی نہیں ہیں. ڈاکٹر سلمان صاحب, یہ پنجاب کے حوالے سے میں نے انٹرو میں بھی بات کی تھی کہ یہ خبر یہی ہے کہ ہسپتالوں کے جو 54% بیڈز ہیں وہ کرونا مریضوں کے زیر استعمال ہیں. پورے صوبے میں زیادہ تر جو کیسز کی تعداد سامنے آ رہی ہے وہ لاہور میں دیکھی جا رہی ہے. ایکسپو سینٹر میں قائم
1000 बिस्तरों के फील्ड हॉस्पिटल में 450 मरीज़ हैं, मेयो हॉस्पिटल में 420 मरीज़ जो कि 70% बिस्तरों का इस्तेमाल कर रहे हैं वहाँ। पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट में 100 मरीज़ हैं, ऑब्वियसली 100% बिस्तरों का इस्तेमाल यकीन वहाँ पे हो गया। और ये खदशा इजहार किया जा रहा है कि अगर इसी शरह से केसेस में इजाफा होता रहा तो ये बिस्तरों के इस्तेमाल की शरह आइंदा 2 हफ्तों में 80% तक पहुँचने का इम्कान है। तो इस सूरत हाल में क्या कहेंगे आप, किस तरीके से आपको लग रहा है कि इस जो फुकदान सहूलियात का इस वक्त उस पर काबू पाया जा सकता है? देखें, आपने बिल्कुल बजा फरमाया है। जब हम कह रहे थे कि पंजाब में हेल्थ प्रोफेशनल्स में कोरोना का ग्राफ दूसरे ममालिक की निस्बत ज़्यादा है तो उसको उस तरह संजीदगी से नहीं लिया गया। और अगर आप पंजाब की बात करें तो दूसरे सूबों की तनासब सबसे ज़्यादा जो हेल्थ प्रोफेशनल्स कोरोना का शिकार हुए हैं वो पंजाब में हैं। और अगर आप पूरे पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान भर के जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं वो तो WHO ने भी कह दिया कल कि इस वक्त जो राइजिंग ट्रेंड पाकिस्तान में देखा गया है वो शायद किसी दूसरे दुनिया के ममालिक में नहीं देखा जा रहा। तो देर आए दुरुस्त आए, लेकिन काफ़ी देर कर दी गई उन बुनियादी मसाइल को भांपने में जिनका हमें सामना था। इब्तदाई तौर पर हमें PPEs मुहैया नहीं की जा रही थी, और अब सूरत हाल ये है कि जो वेंडर्स या जो प्रोवाइडर्स हैं PPEs के, वो क्वालिटी PPEs नहीं मुहैया कर रहे। हमने सेक्रेटरी साहब से और हुकूमत से रिक्वेस्ट भी की है कि वो इसका इंक्वायर करें। होपफुली इंशाल्लाह दे विल बी लुकिंग आफ्टर इट। और दूसरी आपने बात की है जो बेड ऑक्यूपेंसी ऑफ द हॉस्पिटल्स है, ये बिल्कुल आपकी बात और आपकी तहकीक दुरुस्त है कि इस वक्त लाहौर बिलखसूस लाहौर के हस्पतालों में जगह कम पड़ रही है। और शायद इसका सबसे बड़ी रीज़न यही है कि हमारे केसेस बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हो रहे हैं। ये मतलब हमारे साथ देखने में आ रहा है कि मरीज़ को पहले हमने कल मेयो अस्पताल भेजा, वहाँ से वो एक छोटे टर्शरी हॉस्पिटल है मजंग, उनको वहाँ जाना पड़ा, फिर वहाँ से वो सर्विसेज आए, फिर सर्विसेज में से उन्हें एक्सपो सेंटर भेज दिया गया। तो मरीज़ों के लिए थोड़ा सा मसाइल में इजाफा होता दिखाई दे रहा है, और बिल्कुल इसके ऊपर बहुत तेज़ी से अमल होना चाहिए, क्योंकि हम इस वक्त ये देख रहे हैं कि हस्पतालों में अगर यही शरह बढ़ती रही तो हस्पतालों में जगह कम पड़ने का खदशा है। और आपके हेल्थ प्रोफेशनल्स अगर इसी तेज़ी के साथ कोरोना का शिकार होते रहे तो आपके ह्यूमन रिसोर्स में भी शदीद कमी आने का एक थ्रेट मौजूद है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं डॉक्टर ज़ुबैर साहब, ये जिस तरह सभी बात कर रहे हैं कि जो डॉक्टर्स हैं, जो ऑब्वियसली पैरामेडिकल स्टाफ है, अगर वही इस तरीके से खुदा न खास्ता मुतासिर होते रहे और घर जाते रहे, आइसोलेट ख़ुद को करते रहे, तो दूसरी तरफ मरीज़ों की तादाद बतदरीज बढ़ रही है, मरीज़ ज़्यादा हो जाएंगे, डॉक्टर्स कम हो जाएंगे। बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। आप जो पहले बात कर रहे थे, क्या मेरा सवाल है कि क्या मुशावरत में नहीं आप लोगों की राय सुनी जा रही है, आप लोगों को ऑन बोर्ड नहीं रखा जा रहा है? क्योंकि एक जो तासुर बन रहा है, हम हुकूमत से जब भी पूछते हैं, जो भी नुमाइंदे आते हैं वो यही कहते हैं कि डॉक्टर्स जो है ना इस वक्त सबसे ज़ाहिर है वो हीरोज़ हैं हमारे, वो बेहतरीन काम कर रहे हैं। तो फिर हीरोज़ की सुनी क्यों नहीं जा रही इस टाइम पे जो वो डिमांड कर रहे हैं? सबसे पहले तो सादिया मैं ये कहूँगा, कह रहे हैं कि जी वो फ्रांस में जब इनकलाब आ रहा था तो लोग जो है ना वो भूख की वजह से सड़कों पर एहतजाज कर रहे थे। तो बादशाह की बेटी ने सवाल किया कि ये क्यों एहतजाज कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि भाई रोटी नहीं है, तो उन्होंने कहा कि इन्हें केक खिलाओ ना। तो जब मैंने बात की कि वेंट्स कम है और अमेरिका में 1,75,000 है और वहाँ की आबादी 30 करोड़ है, यहाँ की आबादी 20 करोड़ है, तो 6,000 नहीं 10,000 भी हो जाए तो फिर भी कम है। अब आ जाता हूँ मैं आपके क्वेश्चन की साइड पे जो आपने किया हुआ है। मैं जो आपको बता रहा हूँ कि भाई हमें अब सुना जा रहा है इस वक्त, हालांकि कंडीशन इंतहाई डिटोरियोरेट हो चुकी है। मेरा दिल चाहता है, ये मैं सबके सामने कहना चाहता हूं कि जो कंडीशन बन रही है कि मैं अभी जाऊं हड़ताल का ऐलान करूं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं कर नहीं सकता, क्योंकि ये मेरे मुल्क के साथ इस वक्त गद्दारी होगी। हमारे लोग जानों पर खेल रहे हैं। कल बाजवड़ में लोकल MNA के गुंडों ने हमारे डॉक्टरों को मारा है, तो उन्होंने, मैं ये कह रहा हूं कि इस मौके पर तो ये काम नहीं होना चाहिए था। हमारी एक लैब है जिसको कहते हैं KU, जो कि 1000 से ऊपर टेस्ट कर रही है पर डे। ये किसकी बात कर रहे हैं आप डॉक्टर साहब? बिल्कुल जी, डॉक्टर्स को, पैरामेडिक को। ये पहले चाय बेचा करता था रावलपिंडी में, आप लोगों ने उसे बहुत ही हाइप दी थी, जिसका नाम गुलजफर साहब था। तो गुलजफर साहब अपनी औकात अभी दिखा रहे हैं, ठीक है जी। अच्छा। वो अपने लोकल MNA बाजवड़ मिस्टर गुलजफर खान, सही है जी। अच्छा, तो बाजवड़ में उन्होंने हमारे डॉक्टरों को मारा है। तो आज हमने मिनिस्टर, तो हुआ ये था जी कि वहां पर
انہوں نے کہا کہ ایک روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ آیا ہوا ہے جو کہ MNA کا رشتہ دار تھا. وہاں پر جب وہ آئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں مریض بتائیں, تو مریض اس وقت آیا ہی نہیں تھا. انہوں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب آپ ہم سے رپورٹ چھپا رہے ہیں. اس پر انہوں نے ڈاکٹروں کو مارا ہے, ڈاکٹروں پر تشدد کیا ہے, ڈاکٹروں کی FIR درج نہیں ہو رہی ہے. مریض 2 گھنٹے بعد خود چل کر ہاسپٹل آیا تھا کیونکہ وہ اتنا سیریس نہیں تھا, صرف اس نے ایک ٹیکہ لگایا ہے TT کا اور وہ واپس چلا گیا. تو یہ تو حالات ہیں. تو ان لوگوں نے آج احتجاج کی تھی, تو میں نے ان کو بھی کہا کہ خدا رہا اس احتجاج کو ختم کریں کیونکہ اس وقت ہم کرونا کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. آگے اب میں اسی بات کو دوسرے پوائنٹ کو آگے بڑھاتا ہوں کہ KMU جو ہماری سب سے یعنی خیبر میڈیکل یونیورسٹی کی لیب ہے وہ 24 آورس کام کر رہی ہے. ہیومن ریسورس کی اگر میں آپ کو بات کروں تو اس میں انہوں نے فزیالوجی والے یعنی یہ ہمارے ڈاکٹرز ہی ٹرم کو جانتے ہیں, جو پیتھولوجسٹ ہوتا ہے وہ لیب رپورٹ کرتا ہے. تو اس میں ڈاکٹر عنایت صاحب اس کے ساتھ 5 بندے آج انفیکٹ ہو چکے ہیں, اس کی والدہ اور اس کے والد صاحب بھی انفیکٹ ہو چکے ہیں کووڈ سے. تو ہم نے منسٹر صاحب سے کہا ہے کہ بھائی صرف آپ لیب کو اتنا ٹائم تو دے کہ وہ وہاں پر اس کو ڈس انفیکٹ کر سکے, 2 شفٹ 16 گھنٹے کام کروائیں اور لیبز بنائیں. تو آج انہوں نے ہمارے ساتھ کافی وعدے کیے ہیں, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ان وعدوں کے بنا پہلے ہم یہ کرتے تھے کہ حکومت سے کہتے تھے ہمیں لکھ کر دو, لیکن انفارچونیٹلی میں یہ کہہ رہا ہوں کیونکہ میں اسی قوم سے ہوں, اسی مٹی سے ہوں, ہمارے ڈاکٹرز کو مجھے بھی کافی ساری آفرز ہو چکے باہر جانے کے لیے اور بھی سارے ڈاکٹروں کو ہوئی ہوں گی, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ وقت باہر جانے کا نہیں ہے, ہڑتال کرنے کا نہیں ہے, ایک ساتھ لڑنے کا. لیکن دے انڈرسٹینڈ دیئر رسپانسبلٹی, ایک جنگ لڑ رہے ہیں اور ملک کے لیے آپ نے صحیح کہا کہ یہ وقت نہیں ہے ہڑتال کرنے کا یا اپنے مطالبات کے حق میں باہر سڑکوں پر آ جانے کا. آپ کا نقطہ بالکل جو ہے وہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس ٹائم پہ ایسی چیزیں نہیں ہو سکتی, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم حکومتیں جو ہیں وہ اس پر کتنا کان دھر رہی ہیں, اصل سوال یہ ہے. ڈاکٹر امجد صاحب میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں, میں اگر صرف اور صرف حکومت کا اس ٹائم پہ آپ ایک طرف رکھ دیں موقف. جی فرمائیے. سعدیہ یہ ڈاکٹر صاحب نے جو پشاور سے اور لاہور سے بات کی ہے, آئی ریئلی اپریشیٹ کہ انہوں نے کہا کہ میں اس ٹائم ہڑتال کو گناہ سمجھتا ہوں یا جرم سمجھتا ہوں. دیکھیں ہمارے ینگ ڈاکٹرز فور فرنٹ پہ ہیں, اگر کسی نے وہ زیادتی کی ہے تو اس پہ FIR بھی ہوگی اور میں ریئلی اسے کنڈیمڈ کرتا ہوں, اور کسی طرح بھی ڈاکٹرز کی ڈگنیٹی اور عزت پہ کمپرومائز کیا نہیں جا سکتا, وہ ڈاکٹر نرسز پیرامیڈکس سب پہ. اور آپ اس ٹائم یہ دیکھ لیں کہ ڈاکٹر سجاد صاحب نے جو بات کی, جو ڈاکٹر زبیر نے کہی ہے MNA کے حوالے سے, یہ آپ بھی اوپر تک پہنچا دیجیے گا. میں بالکل یہ بات کروں گا اور آپ آئی ول میک شور کہ وہ جنہوں نے بھی ڈاکٹر کے ساتھ بدتمیزی کی یا انہوں نے مارا تو ان پہ FIR بھی ہوگی اور ان کے خلاف ایکشن بھی ہوگا. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اب ہماری قوم جو YDA والے ڈاکٹر صاحب تھے ود ان ہاف این آور انہوں نے ان کے کیا جذبات ہیں اپنے, اور یہی جذبہ ہے جس کے تحت ہم کام کریں گے. وہ بے شک لاہور سے ہیں, پشاور سے ہیں, بلوچستان سے یا کراچی سے. دیر از نو ڈاؤٹ کہ ہمارے ریسورسز کم ہیں, ہمارے میں نقائص بھی ہوں گے, ہماری مینجمنٹ میں بھی فرق ہوگا, لیکن ایک بات ضرور آپ اپریشیٹ کریں جو ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہی کہ اب ان کی بات سنی بھی جا رہی ہے, میں بھی 100% نہ عمل ہو رہا ہو لیکن اس پہ 99% عمل ہوگا, اور ہم ان کی ہر بات سننے کے لیے تیار ہیں. وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی اپنی ذات کے لیے بات نہیں کر رہے, یہ پیشنٹس کو بہتر طریقے سے ٹریٹ کرنے میں ہمیں ہیلپ کر رہے ہیں. اور جیسے ہمارے فوجی جوان بارڈرز پہ ہوتے ہیں, یہ بھی اپنی زندگیوں کو داؤ پہ لگا کے اسپتال میں آ رہے ہیں, اور جب یہ واپس جاتے ہیں اپنے گھروں کو تو ان کی فیملیز ایٹ رسک ہوتی ہیں. تو میں ان ڈاکٹرز کے جذبے کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور میں میک شور کروں گا کہ ان کی ہر بات اوپر تک بھی پہنچے. اور انہیں ایک ریکویسٹ ہے میری اینڈ میں, یہ چیز اعلیٰ حکام سے بات کیجیے گا کہ ان کو جو شکایات ہیں وہ دور کی جائیں, اور ایسے میں کہیں پر سیاسی اثر و رسوخ جس کا بھی ہے وہ ان ڈاکٹرز کے ساتھ جو سلوک کر رہے ہیں, جس کی ایک مثال آج کے پروگرام میں ڈسکس بھی ہوئی, اس کی انکوائری ضرور ہونی چاہیے. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر. بہت بہت شکریہ آپ تمام حضرات کا. دیٹس اٹ فار ٹونائٹ. آئی ول سی یو ٹمارو انشاءاللہ. اجازت دیجیے. خدا حافظ.